लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई, किताबो सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। यह हमारी लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम है, जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह हम कोशिश करते हैं आप लोगों को किताब व सुन्नत की रोशनी में आपके सवालात के जवाब दिए जाए। और जैसे कि आप जानते हैं, इस स्ट्रीम में हमारे साथ फजीलतुश शेख डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हाफिज़हुल्लाह जुड़ते हैं और शेख मोहतरम अल्हम्दुलिल्लाह आपके सवालात के जवाब देते हैं। इंशाल्लाह आज भी शेख मोहतरम हमारे साथ होंगे और आपके सवालात के जवाब देंगे। अपने भाइयों और बहनों से मैं गुजारिश करूंगा कि आप ज़रूर हमारी लिंक जो आप तक पहुंचती है आप अपने दोस्त अहबाब तक शेयर करें। आप ज़रूर जो है जहां पर भी, चाहे व्हाट्सएप पे हो, फेसबुक पे हो, जहां कहीं भी आप शेयर कर सकते हैं, इसको ज़रूर शेयर करें ताकि और भाई बहन जुड़ करके हमारे साथ इस स्ट्रीम से फ़ायदा उठा सके इंशाल्लाह। जैसे कि आप जानते हैं हमारा फॉर्मेट यही है कि लिंक हमने पेस्ट कर दी है कमेंट में और उस लिंक को पिन भी कर दिया है। इस लिंक से आप डायरेक्ट हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हैं। आप इस लिंक पर क्लिक कीजिए, वो आपको डायरेक्ट स्ट्रीम यार्ड ले जाएगा, फिर वहां से आप अपनी आईडी डाल करके ज्वाइन कर सकते हैं इंशाल्लाह। माइक और कैमरे को ज़रूर अलाउ करें तो आप हमें यहाँ पर नज़र आएंगे। अगर आपने माइक और कैमरे को अलाउ नहीं किया तो आप हमें यहाँ पर नॉट कनेक्टेड दिखाया जाएगा और हम आपको ऐड नहीं कर पाएंगे। तो मैं गुजारिश करूंगा हमारे भाइयों और बहनों से कि आप ज़रूर हमारी इस लिंक से ज्वाइन हो जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अभी फ़िलहाल के लिए हमारा स्टूडियो फुल है, तो जो भाई बहन ऐड होने की कोशिश करेंगे उनको स्टूडियो फुल दिखा रहा होगा। जैसे ही लोग सवाल करके यहाँ से रिमूव होंगे, इंशाल्लाह नए लोग ऐड हो पाएंगे तो इंशाल्लाह आपको मौका दिया जाएगा। आप ट्राई करते रहिए। आइए बिला ताखिर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खैरियत से शेख? अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। शेख इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। जी शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह। तो आज के जो हमारे सबसे पहले गेस्ट हैं, मैं जो है हसन भाई को ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सब कुछ सवाल करना है, 4-5 कुछ ऐसे छोटे-छोटे सवाल है। अगर इजाज़त दे तो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि वापस से बोलिए, आपका बहुत हल्की आवाज़ है। जी फरमाएं। जी जैसे कि औरत कौन-कौन सा बुर्का पहन सकता है और उसका कलर कौन सा सबसे अफजल है? एक पहला सवाल है। औरत किस तरह के बुर्के पहन सकती है और कौन से कलर के पहनने चाहिए? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। देखिए, औरत के बुर्के में कलर की कोई पाबंदी नहीं है। कोई भी कलर पहन सकती है, लेकिन वो कलर इख्तियार करे जो उसके यहाँ चलता हो। हमारे यहाँ आमतौर से काले कलर चलते हैं और कई दफ़ा जो है काले के अलावा कुछ दूसरे कलर भी हैं, लेकिन आमतौर से काला कलर होता है। लेकिन ये आप जान लें कि कलर की कोई पाबंदी नहीं है बुर्के के अंदर। बस ये है कि अगर कोई ऐसा कलर का बुर्का पहनेगी औरत जो बिल्कुल सबसे अलग होगा, तो बुर्के का मकसद ये होता है कि औरत को छुपाए। अगर वो बिल्कुल अलग कलर का पहन रही है जो पूरे समाज में कोई नहीं पहन रहा है, अगर वो उसे पहन के बाहर निकलेगी तो बजाय इसके कि उसे छुपाए, जो है वो इल्तिफात सबकी उधर होगी, क्योंकि वो एक नई चीज होगी। तो कोशिश ये करे कि उसके समाज में जिस कलर का बुर्का चलता है उस कलर का पहने, वरना कलर की कोई पाबंदी नहीं है। बुर्के की नौइयत कैसी होनी चाहिए? देखिए, बुर्का ढीला ढाला होना चाहिए। बुर्का ढीला ढाला ऐसा होना चाहिए कि उसके जिस्म को ढक सके, उसके जिस्म की हैत को ढक सके, और नीचे उसने जो कपड़े पहने हुए हैं उन कपड़ों को ढक सके। ऐसा ना हो कि बुर्का तो पहना है लेकिन उसकी जो जेबो जीनत है, चाहे कपड़े की जेबो जीनत हो या जिस्म की जेबो जीनत हो, वो दिखे। ऐसा जायज नहीं है। बुर्का ऐसा होना चाहिए जो मुकम्मल उसके जिस्म को ढके और उसके जिस्म पर जो जेबो जीनत उसने अख्तियार कर रखा है, चाहे कपड़े पर, अपने चेहरे पर, हाथ पर, वो सारा जेबो जीनत ढका हुआ होना चाहिए। तीसरी बात ये
کہ عورت کو زینت کو ڈھکنے کا حکم دیا گیا ہے، وہ برقع ایسا نہیں ہونا چاہیے جو بذات خود زینت ہو، ایسا زرق برق والا برقع جو بذات خود زینت ہے، تو ایسا پہننا، اگر وہ پہنتی ہے تو پھر اسے الگ سے برقع پہننا پڑے گا اس کو چھپانے کے لیے. تو عورت کو زیب و زینت کا اظہار کرنے کی اجازت نہیں ہے باہر. اسی طرح سے کچھ عورتیں ایسا برقع پہنتی ہیں جو بہت ٹائٹ اور فٹ سلا ہوا ہوتا ہے. اس برقعے کا کوئی خاص فائدہ نہیں ہے، کیونکہ برقعے کا مقصد ہے مکمل طور سے عورت کو ڈھکنا، اپنے جسم کو چھپانا. اب اگر برقع ٹائٹ ہے، فٹ برقع ہے، تو اس کا جسم اس میں چھپتا نہیں ہے، جسم کے اعضاء ظاہر ہوتے ہیں. تو یہ جو اور شیخ آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ حسن بھائی میں آپ کو میوٹ کر رہا ہوں کنٹینیو، اس وجہ سے کہ آپ کے بیک گراؤنڈ سے آواز آ رہی ہے، تو آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا میوٹ ہی رکھیں، جب بولنا ہو تب ان میوٹ کریں. شیخ آپ بیچ میں آواز آپ کی چلی گئی تھی بیچ میں. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ پہلی بات تو برقعے کے کلر کی کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ کلر اختیار کیا جائے جو ہمارے سماج میں چلتا ہے، تاکہ وہ ملفت نہ ہو، لوگوں کی نگاہیں اس جانب نہ جائیں. دوسرا یہ کہ برقع ڈھیلا ڈھالا ہونا چاہیے، وہ جسم کی حیت کو چھپانے والا ہو. برقع ایسا ہونا چاہیے جو زرق برق والا نہ ہو، کیونکہ اس میں زینت ہے، زینت کو چھپانے کا حکم دیا گیا ہے. برقع ایسا ہونا چاہیے جو اس کے جسم کو بھی چھپائے، اس کے کپڑے اور اس کے جسم پر جو زینت ہے اس کو بھی چھپائے. جی بہت شکریہ شیخ. جی حسن بھائی اب بولیں آپ. جی دوسرا سوال. جی جیسے کہ جمعے کے دن چھوٹے بچے اگر مسجد جانا چاہے تو اس کو لے جا سکتے ہیں کیا؟ اور اس کا عمر اگر 3 سال یا 5 سال ہو تو بچے کبھی کبھار شرارت کرتا ہے، لیکن وہ بچہ سب کو دیکھ کر ویسے ہی کرتا ہے، جیسے کہ تکبیر کہتا ہوں تو وہ بھی تکبیر کہتا ہے، رکوع کرتا ہوں تو وہ بھی رکوع کرتا ہے، کبھی کبھار سجدے میں جا کر اٹھتا ہی نہیں. ایسے بچے کو مسجد کے امام خاص کر کے جمعے کے دن مسجد لانے میں منع کرتا ہے، کیا کرے؟ اس کے بارے میں وضاحت کرے. بھائی اس بارے میں بہت تفصیل سے ہم نے اسی اسٹریم میں جواب دیا ہے، تھوڑا اس کو سرچ کر کے آپ اس کو سنیں. لیکن یہاں پر میں مختصر بتاؤں گا کہ ایسا نہیں ہے کہ بچے کو لے جا سکتے ہیں، بلکہ بچوں کو لے جانا چاہیے. بچوں کو مسجد لے جانا چاہیے. بیٹیوں کو ان کی مائیں لے جائیں، بیٹوں کو ان کے باپ لے جائیں. یہ بچوں کی تربیت کا ایک بہترین طریقہ ہے. لیکن جب مسجد لے جائیں تو اس بات کا بھی خیال رکھیں کہ بچوں کو کوشش کریں کہ گھر سے ان کو سکھا کر کے لے جائیں، تعلیم دیں گھر میں ان کو کہ مسجد کے آداب کیا ہیں، وہاں ہم کس لیے جاتے ہیں، وہاں ہم کو کیسے رہنا چاہیے، وہاں شور شرابے سے پرہیز کرنا چاہیے. تو ان ساری باتوں کا خیال کرنا چاہیے تاکہ نہ تو آپ کو ڈسٹرب ہو نہ دوسرے لوگوں کو ڈسٹرب ہو. باقی بچوں کو مسجد لے جانا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بچے مسجد میں جاتے تھے، اور یہ بچوں کی تربیت کا بہت مؤثر طریقہ ہے بچوں کو مسجد لے جانا. جی جزاک اللہ خیر شیخ، بارک اللہ فیکم. بہت شکریہ جوائن ہونے کے لیے، بہت شکریہ. مولانا صاحب اور ایک سوال. نہیں بھائی 2 سوال ہو گئے آپ کے، ہم لوگ 2 ہی لیتے ہیں، ہم لوگ 2 ہی لیتے ہیں بھائی. چھوٹا سا سوال ہے. کل لے لیجیے گا انشاءاللہ. ابھی پورا 5 دن اسٹریم رہے گی ہماری، کل آ جائیے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے معذرت بھائی، بہت سارے لوگ ہیں. ہاں جزاک اللہ خیر، بہت شکریہ بھائی. اس کے بعد میں جو ہے ابو جبران کو ایڈ کر رہا ہوں. ابو جبران آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ اس وقت تو اذان ہو گئی ہے، بہت ایک مختصر سا جواب دے دیجیے مجھے. یہ صلاۃ الحاجہ یہ مشروع ہے یا یعنی جائز ہے یا بالکل نہیں پڑھنی چاہیے؟ صلاۃ الحاجہ کے سلسلے میں جو حدیثیں وارد ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، وہ ضعیف ہیں. جی یعنی تو اس کو جو یعنی کوئی پڑھ رہا ہے تو اس کو منع بھی کیا جائے، خود تو خیر پڑھی ہی نہیں جائے گی. بالکل منع کیا جائے. دیکھیے بھائی، اگر انسان کو کوئی حاجت ہے، 5 وقت کی وہ نماز پڑھتا ہے، اپنے سجدے میں دعا کرے، تشہد میں دعا کرے، اپنی حاجت ہی تو مانگنی ہے اللہ تعالیٰ سے، تو اس کے لیے الگ سے کوئی نماز نہیں ہے. آپ اپنی دعاؤں میں اپنی حاجت مانگیں، نماز کے اندر سجدے میں، تشہد میں اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت بیان کریں.
جی شیخ بہتر، آپ باقی چیز انشاءاللہ کسی اور وقت. جی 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 ٹھیک ہے، السلام جزاک علیکم اللہ، ورحمۃ اللہ. بہت شکریہ. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ ساحل کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. جی ساحل، میں نے آپ کو ایڈ کیا، انمیوٹ کریں جلدی سے، اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ تین آئی ڈی دکھا رہی ہے ساحل میں، یہاں پر تینوں آپ ہی کی ہے کیا؟ نہیں، میری فرمائیں. یہی ہے. جی جی فرمائیں، کیا سوال ہے آپ شیخ کا؟ میرا سوال یہ ہے کہ قرآن میں جو سجدے ہیں وہ سجدے ادا کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ جی قرآن میں جو سجدے ہیں، جب کوئی انسان ان آیتوں کو پڑھے جن آیتوں میں سجدے ہیں، یا کوئی دوسرا انسان پڑھ رہا ہے اور کوئی اسے سن رہا ہے. دیکھیے سننا دو طرح کا ہوتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ قصدن سنا جاتا ہے، ہم سن رہے ہیں قرآن، کوئی پڑھ رہا ہے ہم بیٹھ کے سن رہے ہیں. اور ایک سننا یہ ہوتا ہے کہ کوئی پڑھ رہا ہے، ہم ادھر سے گزرے، یا وہ کہیں ہم سے قریب ہے، ہم کسی اور کام میں بزی ہیں، لیکن چونکہ وہ پڑھ رہا ہے، آواز آ رہی ہے تو ہمارے کان میں آواز آ رہی ہے تو ہم سن لے رہے ہیں. تو پڑھنے والا تو کرے گا سجدہ، سننے والا اس وقت سجدہ کرے گا جب وہ قصدن اس کو سن رہا ہے. جب وہ قصد کر کے قرآن کو سن رہا ہے تو وہ بھی سجدہ کرے گا. تو ان دونوں کے لیے سجدہ کرنا یہ مستحب ہے، سجدے تلاوت کرنا یہ مستحب ہے. تو پہلی بات تو یہ جان لیں کہ سجدے تلاوت کون کرے گا؟ ایک تو پڑھنے والا کرے گا، اور جو بالقصد اس کو سن رہا ہے وہ کرے گا. دوسری بات، اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے، یا تو آپ نماز کے اندر ہوں گے پڑھتے یا سنتے وقت، یا تو آپ نماز کے باہر ہوں گے. اگر آپ نماز کے اندر ہیں تو آپ جب اس آیت پر پہنچیں تو وہاں پر آپ تکبیر کہہ کے سجدے میں چلے جائیں گے، اللہ اکبر کہہ کے آپ سجدے میں چلے جائیں گے، اور اٹھتے وقت آپ اللہ اکبر کہہ کے اٹھ جائیں گے. اگر آپ امام ہیں تو ایسے کریں گے، باقی لوگ آپ کی اقتدا کریں گے. اگر آپ مقتدی ہیں تو امام کے پیچھے آپ ایسا کریں گے. تو یہ سجدے تلاوت کا طریقہ نماز کے اندر ہے. اگر آپ نماز کے باہر ہیں تو آپ کو وہاں پر تکبیر کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ سجدے تلاوت سے جہاں پر گزرے آپ فوراً سجدے میں چلے جائیں، ایک سجدہ کریں گے اور پھر اٹھ جائیں گے تکبیر کہے ہوئے. جی ساحل بھائی. سجدہ کرنے کے بعد سلام پھیرنا ہے یا شیخ؟ نہیں، بالکل سلام نہیں پھیرنا. دیکھیے سلام کا تعلق نماز سے ہے، اور یہ جو سجدے تلاوت میں ہم سجدہ کرتے ہیں یہ نماز نہیں ہے. اسی لیے سجدے تلاوت کے لیے نہ تو قبلہ شرط ہے، نہ تو وضو شرط ہے، یعنی وہ تمام شرطیں جو نماز میں ہوتی ہیں وہ اس کے لیے شرط نہیں ہے. ٹھیک ہے شیخ. شیخ میرا اور ایک سوال ہے جی کہ اگر کوئی نیا گھر بنانے کی شروعات کرے تو اس وقت کوئی دعا یا کوئی ایسا عمل ہو تو شیخ آپ بتائیں. اس وقت جو عمل ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کو سکھاتے تھے کہ جب کوئی کام کرنا ہو، کسی کام کے کرنے کا سوچو، ابھی مکمل عزم نہیں کیے ہو، وہ کام کرنا چاہتے ہو تو اس پہ استخارہ کر لو. گھر بنانا انسان کے لیے ایک بہت اہم کام ہے، تو انسان وہاں پر استخارہ کر لے. استخارہ کرنے کے بعد وہ گھر بنائے، اس کے لیے اور کوئی خاص عمل نہیں ہے. جی استخارہ ہے شیخ؟ سمجھا نہیں. استخارہ کا طریقہ یہ ہے، دیکھیے استخارہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھلائی طلب کرنا. ہمارے دل میں کوئی کام آیا کہ میں فلاں کام کرنا چاہتا ہوں، فلاں جگہ مجھے جانا ہے، جانے کا ہم ارادہ بنا رہے ہیں، یا کوئی بھی ایسا کام جو جائز اور مباح کام ہے. استخارے پر اس سے پہلے میں بہت تفصیل سے میں نے بات کیا. دیکھیے ایک ہوتا ہے عبادت والا کام، تو عبادت کرنے سے پہلے استخارہ نہیں ہے، کیونکہ عبادت تو ہر حال میں خیر ہی ہے. اس میں ہمیں جو ہے یہ جاننے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ خیر ہے یا شر ہے، عبادت تو ہر حال میں خیر ہے. تو عبادت کرنے سے پہلے استخارہ نہیں کرنا ہے. جیسے کوئی آدمی رات میں اٹھ کے تہجد پڑھنا چاہتا ہے تو وہ استخارہ نہیں کرے گا کہ کیا میں پڑھوں یا نہ پڑھوں.
تو جو ہے عبادت کے کام میں استخارہ نہیں ہے. دوسرا ہوتا ہے کوئی حرام کام. حرام کام حرام ہے, اس میں شر ہی شر ہے, تو حرام کام کرنے کے لیے استخارہ نہیں کرنا ہے. درمیان میں ہے مباح اور جائز کام, جو عبادت نہیں ہے لیکن جائز کام ہے, اس میں استخارہ ہے. تو استخارے کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ یہ جو کام ہے, جو کرنا, جس کا کرنا میرے دل میں آیا ہے, جو میں کرنا چاہتا ہوں, اس کام کو میرے لیے باعث خیر و برکت بنا, اس کام کو میرے لیے اچھا بنا. اگر یہ کام میرے لیے اچھا نہ ہو تو اللہ تعالیٰ مجھے اس کام سے دور رکھ, اس کام کو مجھ سے دور رکھ. تو یہ استخارے کا مطلب ہوتا ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ انسان 2 رکعت نماز پڑھے, نفلی نماز, اور نفلی نماز پڑھنے شیخ آپ کی آواز کٹ گئی. شیخ آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ ہاں جی آ رہی ہے. ہاں, تو میں نے کہا کہ استخارے کے لیے 2 رکعت نفلی نماز پڑھے اور نماز پڑھنے کے بعد استخارے کی دعا پڑھے. جی استخارے کی دعا, استخارے کی دعا ہم یہاں پہ آپ کو یاد تو نہیں کرا پائیں گے. ہاں, ہم آپ کو پڑھ کے بتا سکتے ہیں. تو وہ آپ کے آس پاس اگر کوئی عالم ہو تو اس سے آپ لکھوا لیں, اور اس سے لکھوا کر کے پھر آپ اس کو یاد کر لیں. اللہم انی استخیرک بعلمک. اس نمبر پہ ساحل بھائی ہمارا ہیلپ لائن نمبر ہے نا 9588882826, اس پر آپ میسج کر دیجئے, آپ کو انشاءاللہ استخارہ کی دعا بھیج دی جائے گی. آپ اس میں لکھ دیجئے آپ کو استخارہ کی دعا چاہیے, آپ کو انشاءاللہ واٹس ایپ کے تھرو دعا مل جائے گی. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر بھائی. ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن ہونے کے لیے. اگلے گیسٹ کو میں ایڈ کر رہا ہوں. اگلے گیسٹ ہے سید رباب حسین, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت میرا آپ سے سوال تھا کہ یہ جو بدعت کی اسلامی تشریح اور تفسیر کیا ہے, دین میں کوئی کیا ہوا نیا کام یا پھر دنیا میں بھی اگر کوئی مسلمان اپنا کوئی پروڈکٹ بناتا ہے, کولڈ ڈرنک کا یا پھر اسمارٹ فون کا, کوئی سافٹ ویئر ہے, کوئی اے آئی کا یا پھر الیکٹرک اسکوٹی کا, کوئی ایسا جو دنیا میں پہلے کسی نے نہ بنایا ہو, وہ جائز بھی ہو اور اس پر اپنا بزنس بلڈ کرتا ہو, اس کو نیشنل اسٹاک ایکسچینج میں رجسٹر کرواتا ہو, یا کوئی ایسا آرمی کے لیے کچھ اسالٹ رائفل بناتا ہو, تو یہ بھی کیا بدعت میں ہی جائے گا؟ واضح ہے سوال. جی شیخ. دیکھیے بھائی, یہ بدعت, لفظ بدعت ہے, یہ جو ٹرم ہے, یہ جو اصطلاح ہے, یہ ایک شرعی اور دینی اصطلاح ہے. اس لیے بدعت کا تعلق دینی معاملات سے ہے, دنیاوی معاملات سے نہیں ہے. کئی سارے لوگ عام پبلک کو, جو بدعتی ہوتے ہیں, عام پبلک جب بدعت پر رد کرو, ان کی بدعت پر جب رد کرنے جاؤ کہ یہ کام تو اللہ کے نبی نے نہیں کیا تھا, صحابہ نے نہیں کیا تھا, آپ کیوں کر رہے ہو, یہ بدعت ہے, جب آپ ایسا بولو تب وہ عام پبلک کو دھوکہ دینے کے لیے کہتے ہیں بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو موبائل بھی استعمال نہیں کیا تھا, آپ موبائل کیوں استعمال کرتے ہو. یہ سراسر دھوکہ ہے, کیونکہ انہیں پتا ہے کہ ایک عام آدمی کو نہیں معلوم ہے بدعت کا ڈیفینیشن کیا ہے. بدعت کا تعلق دینی معاملات سے ہے, دنیاوی معاملات سے نہیں. بدعت یہ دنیاوی اصطلاح نہیں ہے, بدعت یہ دینی اصطلاح ہے. اس لیے دین کے اندر کسی نئی چیز کا ایجاد کرنا وہ بدعت ہے. دنیا کے اندر آپ آزاد ہو, دنیاوی معاملات میں ایسا نہیں کہ کوئی نیا کام آپ کو نہیں کرنا, جتنا دل کہے نیا کام کرو جب تک وہ حرام نہ ہو. تو دین کے اندر, عبادت کے اندر کسی نئی چیز کا ایجاد کرنا, اس کو بدعت کہتے ہیں. جی سید رباب حسین بھائی, جی بھائی, امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. آپ میوٹ ہے بھائی, ان میوٹ کریں. جی حضرت شکریہ آپ کا. حضرت ایک دوسرا آپ سے خصوصی سوال تھا کہ انڈیا میں انکم ٹیکس میں مسلمز کا جاب کرنا کیسا ہے, اس پہ ذرا روشنی ڈال دیں, اس کے ڈپارٹمنٹ میں. انکم ٹیکس میں تو میں جہاں تک مجھے علم ہے ایسی کوئی خرابی نہیں ہے, سود وغیرہ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ حکومت جو ٹیکس وصول کرتی ہے وہی ساری چیزیں جو ہے لکھا پڑھی اس میں کرنی ہوتی ہوگی. تو سود وغیرہ جیسا تو اس میں جہاں تک مجھے علم ہے واللہ عالم ایسی کوئی چیز نہیں ہے. حکومت وہ ایک ٹیکس ہے جو لوگوں سے وصولتی ہے.
नसीम साहब, आपको एक बात इसमें जोड़नी थी। ये जो एक स्कॉलर हैं शेख आसिम अल हकीम साहब, वो फरमाते हैं कि ये जो टैक्स वसूलना है ये इस्लामी शयार के मुखालिफ है, इसलिए मुसलमान इससे बचें। और हिंदुस्तान के उलेमा जो हैं वो इस पे जवाज का कहते हैं कि आप तो खुद मुलाजिम हैं हिंदुस्तान के, तो इस पे जरा यही वजह से दिमाग में इश्काल पैदा हुआ। कौन है शेख ये आसिम अल हकीम, कौन है? हजरत ये अरब के उलेमा हैं, इन्होंने कह दिया था कि जज बनना हराम है, इसीलिए मैंने आपसे पूछा भी था एक बार सूरह माइदा की 44 नंबर आयत। सुनिए, ये जो टैक्स वसूल किया जाता है ना, इसके अंदर तफसील है। अगर कोई मुल्क ऐसा है कि उसे अवाम से टैक्स लेने की जरूरत नहीं है, वो उस मुल्क के अंदर इतनी दौलत है, हुकूमत के पास इतनी दौलत, इतना पैसा है कि अवाम से टैक्स लिए बगैर वो मुल्क चल सकता है, वहां पे ना तो जरूरत है लेने की, ना तो जायज है। लेकिन अगर कोई मुल्क ऐसा है, वो मुल्क लोगों के टैक्स से ही चल रहा है, बगैर टैक्स के नहीं चलता, मुल्क चल सकता। मुल्क के अंदर फौज है, मुल्क के अंदर और बुनियादी बहुत सारी सैकड़ों ऐसी चीजें हैं, अगर टैक्स ना लिया जाए तो मुल्क के पास ऐसी कोई आमदनी नहीं है जिससे वो मुल्क चल सकता है। तो जहां पे मुल्क को जरूरत है वहां पे वो मुल्क टैक्स ले सकता है, लेकिन इस कैद के साथ कि मुल्क को जरूरत हो हकीकत में, ऐसा नहीं कि कोई वहमी और फर्जी जरूरत बनाई जाए। अगर हकीकत में जरूरत है मुल्क को चलाने के लिए तो लोगों से लिया जा सकता है। दूसरी बात, जब लोगों से लिया जाए तो उसका सही इस्तेमाल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि टैक्स लिया और कुछ ऊपर बैठे कुछ लोगों ने अवाम का पैसा जो टैक्स की शक्ल में आया उसको खा लिया, हड़प कर लिया। अगर अवाम से लिया गया है तो अवाम के ही फलाह बहबूद के लिए उसको खर्च किया जाए। तो इसके अंदर ये तफसील जरूरी है। ना तो मुतलक तौर से कह सकते हैं कि हराम है, ना मुतलक तौर से हलाल है। ये इसका ताल्लुक मसालिह मुरसला से है और इसका फैसला जो हाकिम वक्त होता है वो करता है। असल में कैसा है ना सैयद रुबाब भाई, आप हमेशा सऊदी अरब के फतवे लेकर आते हैं, आप रहते हैं हम रहते हैं हिंदुस्तान में। अब कैसा होता है ना, फतवों में आप ये बात समझिए, फतवों में ना जगह का एतबार भी किया जाता है कि आप कहाँ रह रहे हैं, क्या माहौल है आपके अतराफ। अब आप कहेंगे फलां ने ऐसा कहा था, फलां ने ऐसा कहा था उस देश में, फलां देश में, तो इस तरह से फतावे नहीं होते हैं। ठीक है मेरे, और ये जो फतवा नकल कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ये फतवा सिर्फ हिंदुस्तान का है शेख, ये मुतबर उलमा का फतवा ये है और शरीयत के उसूल यही कहते हैं, मसाले मुरसला जिसको कहते हैं, मसलहा मुरसला, तो वहां पर भी फतवा यही है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, आमतौर से ये इसी तरह के सवालात लेकर के आते हैं शेख सैयद रुबाब भाई, इसके लिए मैंने बोला। ठीक है सैयद रुबाब भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा भाई। जी हाँ, तो शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। साहिल मोहम्मदी, आप अपने सवाल। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शेख? जैसे ये एक बाप के 3 बेटे हैं शेख, ठीक है। उसके बाद जो बाप है वो इंतकाल हो गया, ठीक है, और बाप की जमीन में है और बड़ा भाई सऊदी है, गल्फ, ठीक है। वो तकरीबन काम किए 5 साल, ठीक। उसके बाद जो छोटा भाई है तीसरा, वो पढ़ाई कर रहा है, वो उसका उम्र तकरीबन 18 या 20 के अंदर है, ठीक है। तो वो जो घर बनाए हैं तो वो कह रहे हैं कि मैं नहीं दूंगा, ठीक है। तो वो उनका कहना है कि क्या मैं दावा ठोक सकता हूँ कि नहीं मुझे दे। और जो उनके बाद दूसरे वाले भाई हैं वो भी विदेश रहते हैं, वो छोटे वाले भाई को दे रहे हैं, कह रहे हैं क्यों नहीं दोगे, बाप की जमीन में पैसा लगा है तो तुम्हारा तो क्या हुआ, दोगे क्यों? वो नहीं दे रहा। और तीसरा वाला का कहना है कि क्या मैं दावा ठोक सकता हूँ कि नहीं मुझे चाहिए। तो बोला मेरे दोस्त ही हैं, तो मैं कहा ठीक है, मैं शेख से पूछ के इंशाल्लाह बताऊंगा। और वो एक बार जो बड़े वाले 5 साल गए थे और जो दूसरा वाला जो भाई कह रहा मैं दूंगा, वो तकरीबन 10-12 साल गल्फ काटे हैं। तो इसके बारे में क्या उनका जो छोटे वाले हैं वो भी माशाल्लाह सऊदी चले आए हैं, तो क्या उनका दावा ठोकना सही है या फिर गलत है? देखिए भाई, हमारी शरीयत में ये उसूल है कि किसी इंसान का माल दूसरे का नहीं हो सकता है। जो आपका माल है वो आप ही का है, कोई और उस पर दावा नहीं ठोक सकता है। तो जो बड़े भाइयों ने कमाया है, कोई भी भाई, बड़ा भाई या छोटा भाई, जिसने जो कमाया है वो उसका माल है, वो अपनी मर्जी से देना चाहे तो दे सकता है,
کوئی آدمی ملک کے قانون اور نظام کا سہارا لے کر کے زبردستی اس کا مال نہیں لے سکتا. یہ پہلی بات، یہ ایک بالکل کامن اصول ہے. دوسری بات، اس نے جو گھر بنایا ہے، آپ کی گفتگو سے مجھے لگا شیخ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، معذرت. جی سر، شیخ آپ کی آواز آ رہی ہے؟ ہاں ابھی آ رہی ہے شیخ. ہاں. بھائی کے سوال سے مجھے لگا کہ وہ جس بیٹے نے گھر بنایا ہے وہ باپ کی زمین پہ بنایا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ باپ نے صرف اسی بیٹے کو زمین کیوں دیا گھر بنانے کے لیے؟ اگر اس بیٹے کو زمین دیا ہے تو اسی مقدار میں اور باقی بیٹوں کو بھی زمین دے. اس کا حل یہی ہے کہ اگر ایک بیٹے کو زمین دیا ہے، جتنی زمین دیا ہے اسی قیمت کی، اسی مقدار میں زمین دوسرے بیٹوں کو بھی دے. اگر دوسرے بیٹوں کو بھی دے دیتا ہے تو دوسرے بیٹے بھی کما کر کے اپنا بنائے. باقی ایک بھائی نے جو بنایا ہے، کمایا ہے، اس میں دوسرے بھائیوں کا نہیں بنتا ہے الا کہ وہ اپنی مرضی سے دے دے. ہاں ایک صورت بن سکتی ہے اس کی. وہ صورت یہ ہے کہ مان لیجئے 3 بھائی ہیں، تینوں بھائیوں نے آپس میں اتفاق کیا کہ بھائی ہم سارے لوگ جو کمائیں گے، ہم سب لوگ کمانے جا رہے ہیں، ہم سارے لوگ جو کمائیں گے اس کو اکٹھا جمع کریں گے اور پھر اس میں برابر برابر اس کو تقسیم کریں گے آپس میں. اب ایک بھائی نے 1000 کمایا، دوسرے نے 2000 کمایا، تیسرے نے 0 کمایا. کمائی کا تو کوئی بھروسہ نہیں ہے. اب اس کے جو 0 کمایا ہے اس کو بھی حصہ ملے گا. کیوں؟ ان لوگوں نے شراکت داری کر رکھی ہے. تو اگر شراکت داری پر اتفاق ہے بھائیوں کا کہ کوئی کتنا بھی کمائے گا سب کو برابر برابر ملے گا تو سب کو ملے گا. لیکن ایسا اگر کوئی اتفاق نہیں ہے تو جو ایک بھائی کما رہا ہے دوسرے بھائی کا حق نہیں ہے کہ اس میں وہ حصہ لے الا کہ وہ اپنی مرضی سے دے دے. جی بھائی ساحل محمدی. جی باپ شیخ نے زمین نہیں دی ہے، مطلب انہی کی زمین، مطلب سب کا حصہ ہے تینوں بھائی کا. تو چھوٹے والے کا یہ کہنا ہے کہ میں ان پہ کیا کہ میں ان سے اجرت دے کے پھر لے سکتا ہوں زمین، ان کا حصہ ہے زمین، وہ باپ کے نام ہے، مطلب تینوں بھائی کا آئے گا. چھوٹے والے کا کہنا ہے کہ شیخ سے پوچھ شیخ جیسے وہ جو زمین کا حصہ ہے نا تینوں بھائی کے نام پہ ہے، ٹھیک ہے، باپ نے کسی کے اکیلے نام کسی کے نہیں دیا ہے اور اسی میں گھر بنا ہے، ٹھیک ہے. تو سنیے، اگر تینوں بھائیوں کی زمین ہے تو ایک بھائی نے اکیلے کیسے اس پہ گھر بنا لیا؟ اس زمین میں تو تینوں کا حصہ ہے. زمین میں گھر کی بات نہیں کر رہا. اصل میں شیخ ایسا تھا نا کہ جب وہ سب ایک میں تھے، ٹھیک ہے، اب کیا ہوا کہ دو کی شادی ہو گئی اور ایک جو تھا وہ مطلب بہت مطلب کام کرنے لائق نہیں تھے، وہ مطلب گھر میں کام کیے تھے تو وہ مطلب جی شیخ ساحل بھائی ایک منٹ، آپ کے پاس بیک میں کوئی دوسرا ڈیوائس چالو ہے تو اس کو آپ بند کر لیجئے. اصل میں آپ کی وائس ہمیں ریٹرن آ رہی ہے. آپ کے پاس پیچھے کوئی ڈیوائس چالو ہوگا تو اس کو بند کر لیجئے. جی شیخ میں یہ کہہ رہا تھا نا کہ وہ مطلب جو چھوٹے والے تھے وہ مطلب کام دھام کرنے لائق نہیں تھے، بالکل مطلب پڑھ رہے تھے اور اس میں کام کیے تھے. اصل میں وہ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی شیخ دکتور نسیم حفیظ اللہ کی وہ وائس سنے ہیں کہ باپ جو ہوتا ہے اگر بیٹا کام نہیں کر رہا ہے اور بڑا ہو گیا بیٹا تو اگر دکان پہ جائے گا تو باپ اس کو حق نہیں دے گا، مطلب اجرت پہ کام کرے گا. اسی سے ان کو ڈر ہے کہ میں ان پہ حق اگر میں جبری لے لوں پھر کہیں میری پکڑ نہ. ان کا یہ کہنا ہے کہ میں ان کو پیسہ دے کے لے سکتا ہوں یا نہیں مکان میں حصہ. شیخ میں اصل میں بھائی یہ بول رہے ہیں شیخ سوال کلیئر نہیں کر پا رہے ہوں. جی ہاں ساحل بھائی تھوڑا سا دیکھیے جگہ، مطلب آپ یہ بولنا چاہ رہے ہیں کہ جگہ تینوں بھائیوں کی ہے، مکان ایک بھائی نے بنایا ہے. وہ کہاں سے آئی ہے جگہ؟ کہاں سے آئی ہے جگہ؟ نہیں مطلب میرا یہ کہنا ہے شیخ مطلب جگہ ایک ہی ہے، ٹھیک ہے، مطلب سب ایک میں تھے اور باپ نے کسی کے نام نہیں کیا. مطلب اب ہوا ہے بڑے والے اور چھوٹے والے ایک سیکنڈ میں کچھ سوال کر رہا ہوں، پہلے اس کو بتائیے. آپ جی شیخ بولیے. جو زمین ہے جس پر ایک بھائی نے گھر بنایا ہے وہ زمین کس کی تھی؟ کیا جس نے گھر بنایا ہے اس کی اپنی ملکیت ہے
یا اس کے باپ کی زمین ہے یا تینوں بھائیوں کی زمین ہے, اس کو پہلے کلیئر کریں. تینوں بھائیوں کی ہے شیخ. باپ کیا کی تینوں بھائیوں نے خریدا ہے؟ وراثت میں تینوں بھائی کا حق ہے. تینوں بھائیوں کا حق ہے. تو دیکھیے وہ جو زمین ہے, زمین میں تو تینوں بھائیوں کا بنے گا حصہ, لیکن جو زمین پر وہ عمارت کھڑی کیا ہے ایک بھائی اپنے پیسے سے کما کر کے, اس میں باقی بھائیوں کا نہیں بنے گا. اب اسے صرف زمین کا مسئلہ حل کرنا ہے. اس زمین, وہ جتنی زمین پر قبضہ کیا ہے, اس زمین کی جو قیمت ہے, بھائیوں کا جو حصہ اس زمین میں بننا, زمین کی بات کر رہا ہوں, وہ حصہ بھائیوں کو دے. اور اگر اتنی ہی زمین چھوٹی ہوئی ہو الگ سے دونوں بھائیوں کے لیے, تو دونوں بھائی وہ زمین لے لیں گے. باقی یہ جو گھر بنایا ہے اس میں حصہ نہیں ہے, اگر صرف اپنے پیسے سے بنایا ہے تو. شیخ اپنے پیسے سے بنائے لیکن زیادہ زمین نہیں ہے, بس وہی ہے. تو مطلب چھوٹے والے کہنا ہے کہ میں ان پہ پیسہ دے کے لے سکتا ہوں نا اپنا, مطلب جو ان کا مال لگا ہے, مکان جو سیمنٹ والی, یا تو ان کو زمین کی قیمت دے دے, ان کو زمین کی قیمت دے دے, کیونکہ اس نے زمین پر قبضہ کر لیا ہوا ہے. بھائی سے بات کرے اتفاق, اس کی رضامندی کے ساتھ بھائی سے بات کرے, اور بھائی اس زمین میں اتنے کی زمین ہے, اتنا آپ کا حصہ بننا, یہ لے لیجیے. ٹھیک ہے شیخ, وہ سمجھ میں آ گیا کہ وہ اجرت مطلب پیسہ دے کے اپنا لے سکتے, اس کے بعد ایسے نہیں جبری کیس اس کر کے نہیں لے سکتے ہیں, غلط ہے. جی جی شیخ یہ چھوٹا سا دوسرا سوال تھا, جیسے شیخ جیسے آپ ریموو ہو کے ایک بار جوائن ہو جائیے بھائی. معذرت کے ساتھ ساحل میں بہت ڈسٹرب ہو رہا ہے, آپ کی آواز میں بہت ڈسٹربنس ہے. عبداللہ آچاریہ, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے یہ کہ جیسے کہ ہم لوگ یہ پائخانے جاتے ہیں جیسے پیشاب کے لیے, تو بعد میں مطلب اس میں کچھ یہ کالر نہیں ہے, کچھ بھی نہیں, لیکن اس میں پیشاب کا ایک بدبو آتا ہے جو اسمیل ہوتا ہے. تو یہ اس میں سے جیسے ہم لوگ وضو کر کے نماز پڑھتے ہیں, اس میں نماز کے لیے کچھ جائز ہے یا کچھ کرنا چاہیے اس کے لیے؟ جیسے کہیں کہ میرے کوئی دوست لوگ کیا کرتے ہیں کہ جیسے ٹیشو استعمال کرتے ہیں, کبھی پیشاب کرے گا تو ٹیشو استعمال کرتے ہیں, تو ایسا تھوڑا اتنا وہ نہیں لگتا, اس لیے میں پوچھنے کے لیے سوچا شیخ صاحب. جی شیخ, کیا کہا بھائی نے؟ ٹیشو جب استعمال کرتے ہیں تو پھر بدبو کیسے رہ جاتی ہے؟ نہیں میں نہیں, مطلب کوئی دوست لوگ ایسا کرتے ہیں تو اسے میں دیکھا ہوں, لیکن عام انسان تو ایسے نہیں کرتے ہیں, اس لیے میں یہ کیا طریقہ ہے ایسے بول کے بس. استنجا کا طریقہ آپ کو جاننا ہے نا, بس باہر اگر آدمی کر رہا ہے تو. جی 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 شیخ, جہاں پہ اس کے پاس پانی نہیں ہے, پانی نہیں میسر ہے, ہاں جہاں پانی, اگر پانی ہے تو پانی استعمال کریں, سب سے بہترین طریقہ تو وہ ہے. پانی اگر نہیں ہے تو آپ مٹی استعمال کر سکتے ہیں. وہ نہیں اگر شیخ صاحب, ٹیشو آپ استعمال کر دیکھیے, کوئی بھی ایسی چیز جو جذب کر لے پیشاب کو, اس سے آپ پیشاب استنجا کر سکتے ہیں. نہیں ایسا نہیں شیخ صاحب, میرا مطلب جیسے ہم لوگ نارمل ہم لوگ پیشاب کرتے ہیں, پیشاب کرنے کے بعد جیسے ہم لوگ سر صفائی کر کے ہم لوگ نکل گئے, بعد میں ہے نا جب پائخانے جانے ٹائم میں ہم لوگ کو معلوم ہوتا ہے جیسے کہ پیشاب کا بدبو آ رہا ہے اس میں, یہ انڈر ویئر سے ہے نا, اس میں کچھ کلر نہیں, کچھ بھی نہیں, تو ایسی حالت میں جیسے ہم لوگ نماز وہ جو بنا کے نماز, یہ وسوسہ ہے. جب پیشاب نہیں لگا تو بدبو کہاں سے آئے گی جب آپ نے استنجا کیا ہوا ہے؟ یہ وسوسہ ہے, ادھر دھیان مت دیجیے. نہیں پیشاب کا ڈراپ جو گرتا ہے نا, ایسے تو لانگ ٹائم ایسے بیٹھ کے کرتا ہوں, پھر بھی ڈراپ جو نکلتا ہے کبھی, کچھ نہیں, صرف استنجا کرتے وقت دھیان رکھیے کہ اچھے سے صاف کیجیے. اس کے بعد جو چیزیں جی عبداللہ صاحب. جی آواز کر دیجیے آپ کی بیچ میں. جی شیخ صاحب, جی بولیے سر. میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب آپ پیشاب کریں تو قاعدے سے استنجا کریں, چاہے پانی سے یا کسی اور چیز, جیسے بھی استنجا کر رہے ہیں قاعدے سے اطمینان کے ساتھ کریں. جب آپ کو اطمینان ہو جائے کہ ہاں اب صاف ہو گیا, تب آپ ختم کیجیے. اب اس کے بعد اگر کوئی چیز دماغ میں آ رہی ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ قطرہ گر گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, وہ سب وسوسہ ہے, اس کے پیچھے آپ مت پڑیے, ورنہ یہ مسئلہ
میں نے دیکھا ہے ایسے لوگوں کو، جانتا ہوں، بہت پریشان ہوتے ہیں. یہ وسوسے کی جو بیماری ہے یہ اگر ایک بار ہو گئی تو پھر بہت مشکل ہے. تو جب ایک بار آپ نے استنجا کر لیا پھر ادھر دھیان مت دیجیے. جی نہیں، میرے کو ڈائبٹیز ہے، اس میں یعنی پیشاب کا تھوڑا میں ٹائم لے کے میں پیشاب کرتا ہوں، جیسے کہ 3-4 منٹ لگا کے پیشاب کر لیتا ہوں. تو اس لیے پھر بھی سستے میں بہت اہتمام کرتا ہوں. پھر بھی بعد میں کچھ پیشاب کا جو ڈراپ کا جو باس اسمیل آتا ہے. تو دوسرا شیخ صاحب ایک سوال ہے، جیسے کہ ایک دفعہ میں کوئی اسمیل نہیں. جی انشاءاللہ شیخ صاحب جزاک اللہ خیر. اور دوسرا ایک سوال ہے، ایک دفعہ میرے کو لگتا ہے میں بیتر کا 3 رکعت نیت کر کے نماز پڑھا تھا. تو 2 رکعت تو میں ایسے ہی پڑھا، پھر مطلب نارملی پڑھا تھا. تیسرا رکعت میں جا کے جیسے کہ سورہ ملانے ٹائم میں اللہ اکبر تو نہیں بولا، لیکن ہاتھ سے میں رفع دین کیا. پھر میں اسی ٹائم میں اللہ اکبر نہیں بولا بلکہ پھر میں دوسرا سورہ ملایا. تو ایسا کر کے میں نماز ادا کیا. تو اس میں سودا سہو کرنا ضروری ہے نہیں ہے شیخ صاحب؟ دیکھیے نماز کے اندر سورہ فاتحہ کے ساتھ کسی اور سورت کا ملانا یہ واجب نہیں ہے، مستحب ہے. اگر کوئی آدمی صرف سورہ فاتحہ کے ساتھ نماز پڑھا تو اس کی نماز ہو جائے گی. باقی نماز کے درمیان میں رفع الیدین نہیں ہے. رفع الیدین جہاں جہاں پر ہے وہ معروف جگہ ہیں. اگر اس کے علاوہ کسی جگہ پر کسی نے رفع الیدین کیا تو گویا کہ ایک چیز کا اضافہ ہو گیا. جیسے مان لیجئے کوئی سورہ فاتحہ ختم کر کے رفع الیدین کر لیا، اس کے بعد پھر جو ہے سورت کا اضافہ کر رہا ہے، تو یہ جو رفع الیدین کیا وہ ایک اضافہ ہے نماز کے اندر. تو نماز کے اندر اگر اضافہ ہو جائے کوئی تو وہاں پہ سجدے سہو کرنا ہے. اب ایسی صورت میں آپ جب نماز ختم کر لیں سلام پھیرنے کے بعد آپ کو سجدے سہو کرنا ہے. جی نہیں، وہ کیسے ہو گیا بولے گا؟ جیسے کہ میرے کو یاد ہے میں سورہ ملانے کا ہے، میں سورہ فاتحہ پڑھا، پھر اس کے بعد میں رفع دین کیا، لیکن میں اللہ اکبر نہیں بولا. پھر اس میں میرے سورہ ملان سے بلکہ پھر میں سورہ ملا لیا. جی رفع الیدین تو کیا نا، رفع الیدین بھی ایک اضافہ ہے، رفع الیدین جو کہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے وہاں. بھائی رفع الیدین نماز کا ایک جز ہے اور نماز کے ایک جز کا اضافہ کیا آپ نے وہاں، تو آپ وہاں سجدے سہو کر لیں. میں کیا لگتا ہے شاید، جی میں کیا، اسے میرے کو ڈاؤٹ ہو رہا ہے. جی نہیں، میں تو کبھی بھی آپ کا سنتا ہوں، اس لیے میں کیا ہوں. انشاءاللہ جزاک اللہ خیر شیخ صاحب. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. اس کے بعد میں محمد افضل کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، میرا سوال ہے کہ جیسے جیسے استطاعت نہیں ہے، اس لیے مطلب جوائنٹ فیملی میں رہتا ہوں، تو جیسے بیوی کو پردہ کرنا ہے، تو اگر جیسے بولتا ہوں کہ جیسے شریعت کے مطابق مکمل پردہ کرو، تو اگر وہ نہیں مانتی ہے پھر بھی مکمل پردہ نہیں کرتی ہے، اگر سمجھانے کے باوجود بھی نہیں کرتی ہے، تو کیا اس لیے ہمیں مطلب شوہر کو بھی گناہ ہوگا، یا جو وہ کرے اسی بس گناہ ملے گا، یا اسے چھوڑ دے سمجھانا، کیا کرے سے؟ ماشاءاللہ. شادی ہو گئی آپ کی؟ جی الحمدللہ. تو دیکھیے یہ شوہر جو ہے ذمہ دار ہے بیوی کا. اگر بیوی کوئی بھی غلط کام کرتی ہے جو شریعت کے خلاف ہے تو شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ بیوی کو روکے، اسے ٹوکے، اسے منع کرے. اور بیوی کی ذمہ داری ہے کہ شوہر کی اطاعت کرے. یہاں پر شوہر ایک شرعی حکم کی پابندی کے لیے کہہ رہا ہے تو بیوی پر اس کی اطاعت کرنا یہ واجب ہے. اگر وہ اطاعت نہیں کرتی ہے تو 2 گناہ کر رہی ہے. ایک تو وہ شریعت کے حکم کی مخالفت کر کے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر رہی ہے، دوسرا وہ شوہر کی نافرمانی کر رہی ہے جو کہ بذات خود بھی ایک گناہ ہے. تو اس بیوی کو چاہیے کہ شوہر کی بات مانے. اب شوہر اگر اپنی ذمہ داری ادا کر رہا ہے، اسے روک رہا ہے، ٹوک رہا ہے، اس کے بعد بھی وہ نہیں مان رہی ہے، تو ظاہر ہے شوہر نے اپنی ذمہ داری ادا کر دیا. اب اس پر اسے گناہ نہیں ملے گا. اب آگے کا مسئلہ دوسرا ہے کہ شوہر کیا کرے ایسی بیوی کے ساتھ، ٹھیک ہے، لیکن بہرحال شوہر گنہگار نہیں ہوگا اگر اس نے اپنی ذمہ داری ادا کیا تو. جس سے کہ مطلب اس سے اچھی بات بتا رہا ہوں تو مطلب رونے لگتی ہے، یا وہ بولتے ہیں کہ کیا ہر ٹائم یہی بات بولتے ہیں، اس طرح ایسے کرنے لگتے ہیں، اس طرح وہ بولتی ہے، رونے لگتے ہیں کبھی ایسا، اس لیے بہت پریشان ہے، کیا کریں.
आप जब पर्दा करने के लिए बोलते हैं, जी शेख, मतलब जब डांट के बोलते हैं कि क्यों इस तरह रहती हो, तुम्हें उस नहीं जगह पे आप नहीं समझा रहना के चाहिए बोलिए। क्या? हो सकता है पर्दे के अहकाम ना पता हो, पर्दा ना करने का क्या गुनाह है वो ना पता हो, आप उसको अच्छे से समझाइए। और बाकी जो ज्वाइंट फैमिली में लोग हैं उनको भी समझाइए कि पर्दा ये जरूरी है और ऐसे ऐसे हमें एहतमाम करना चाहिए तो पर्दा हो पाएगा। तो ये काम नरमी के साथ आप कीजिए। जी शेख, और एक सवाल है शेख। अभी तो इब्तिदा है आपकी शादी की, अभी से जो है इस तरह से मतलब माहौल बनाइए कि जो है आगे सब कुछ ठीक चले। अभी तो मेरे ख्याल से चंद दिन हुए हैं आपको शादी के, और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग आपकी शादी जो है पैगाम से लेकर के अब तक आपके साथ हैं। जी शेख, बस वही मसला था, मुझे एक नेक बीवी मिल, बस वही पर्दे का मसला रखी, जॉइंट फैमिली में रहती नहीं है कि दूसरे घर लेके आप दे जो है आप अपनी अहलिया को आप स्ट्रीम सुनाइए, और जो है पर्दे के जो अहकाम है कई दफा हमने उस पर बात की है उसको सुनाइए, और कोई सवाल हो कोई इश्काल हो उनके समझ में ना आ रहा हो तो वो भी सुनाइए, हमसे सवाल करके आप सवाल कीजिए वो सुने। जी शेख, और एक सवाल है शेख। जी बोलिए। जी, और एक सवाल है कि जैसे काम पे जाना है, जैसे दूसरी जगह, जैसे ईशा के बाद निकलना है, तो फजर में मतलब बस पे ही रहना है, तो उसमें मतलब परेशानी होती है कि वुजू कैसे करें, नमाज कहाँ पढ़े, फिसर कहाँ करें, तो क्या उस टाइम क्या करना चाहिए? मतलब असर में ही ईशा में ही मतलब फजर की नमाज पढ़ ले सकते हैं, जैसे जो दो नंबर की नहीं भाई, नहीं, ईशा और फजर को इकट्ठा नहीं, फजर की नमाज किसी दूसरी नमाज के साथ इकट्ठा नहीं कर सकते। ये बताइए आप कब निकलते हैं? जिससे जैसे ईशा के नमाज के बाद, ईशा के बाद ही निकल जाते हैं ड्यूटी करने? जी शेख, नहीं मतलब ड्यूटी करने नहीं, बाहर जैसे 500 किलोमीटर या इस तरह, मतलब जाते हैं ट्रेन में या बस में, ऐसा है। आप अगर ट्रेन में हैं, बस में हैं, जहां पर भी हैं, अगर आपको लगता है कि फजर का वक्त ट्रेन में या बस में ही खत्म हो जाएगा तो आप उसी में नमाज पढ़ लें। और अगर ऐसा है कि जो है वक्त रहते हुए आप मंजिल पर पहुंच जाएंगे, उतर जाएंगे, तो थोड़ा सा मुअख्खर कीजिए, क्योंकि फजर का वक्त सूरज तुलू होने तक होता है, तो आप वहां तक मुअख्खर कर सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा है कि नहीं, बस और ट्रेन के अंदर ही वो टाइम निकल जाएगा, तो आप जहां पे हैं वहीं नमाज पढ़ें। आप वजू वगैरह करके सवार हों ताकि उसका मसला ना रहे। अगर ट्रेन में है तो ट्रेन में तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आसानी होती है। कभी कभार ऐसा भी मौका मिल जाता है कि आप खड़े होकर नमाज पढ़ लें, खड़े होकर नहीं मौका मिला तो बैठ कर पढ़ लीजिए। अगर वो भी मौका नहीं मिल रहा है तो कम से कम लेटे लेटे तो सबके पास मौका होता है नमाज पढ़ने का। जिससे मसला ये है, ट्रेन में तो कोई दिक्कत नहीं, बस में जाना है, बस पर ही जाना है, पूरी रात बस पे ही भाई रहना है। बस में देखिए, मैं जैसे बैठा हूँ, मैं जैसे ऐसी तो बैठते हैं बस पे, सीट होती है आपके पास बस में, आप बैठे बैठे नमाज पढ़ लीजिए। जिस नमाज से पहले वुजू, बस वुजू कैसे करे, पानी मुनी में वजू करके जाइए ना, वजू करके जाइए। जैसे रात में चलेंगे बस में, सुबह तक वजू थोड़ी ना रहेगा, से नींद चली जाती है। अगर बस कहीं रुकती है तो वहां पर वजू बना लीजिए, बस रुकती है तो वहां वजू बना लीजिए। आप कहेंगे कि नहीं रुकती है, अगर नहीं रुकती है तो कुछ ऐसा मिट्टी उट्टी लेके जाइए, उसी में तैमम कर लीजिए, क्योंकि आप वहां वजू नहीं बना सकते। अगर आपके अख्तियार में है कि बस कहीं पे रुकवा सकते हैं या बस कहीं रुकती है तो आप वजू बना लीजिए। अगर वजू बनाने की कोई गुंजाइश नहीं, आपके अख्तियार में नहीं है, तो आप मजबूर हैं, तो आप तैमम कर सकते हैं। जिससे मतलब उस वक्त मतलब थोड़ा पेशाब लगा हुआ रहता है, तो अगर बगैर पेशाब कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं नमाज। ऐसा नहीं है कि नाजायज है नमाज पढ़ना, पेशाब अगर लगा हुआ है तो नाजायज नहीं है। ऐसी सूरत में मकरूह है और हाजत के वक्त कराहत खत्म हो जाती है। यहाँ पर आपको हाजत जी शेख, जज़ाकल्लाह शेख, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया अफजल भाई। इसके बाद मैं अब्दुल्ला को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें अब्दुल्ला। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल ये है कि घर वगैरह जो नया बनाते हैं तो ओपनिंग के टाइम में दावत वगैरह करते हैं शेख, तो दावत करना कैसा है और इस दावत में शिरकत करनी कैसी है? जी शेख, क्या कहा शेख भाई ने? घर ओपनिंग की दावत में शिरकत करना कैसा है और दावत का क्या हुक्म है? देखिए भाई, इसमें तफसील है। जैसे
हमें कोई भी दुनियावी खुशी मिलती है तो खुशी के मौकों पर लोगों की दावत खिलाना या मिठाइयाँ तकसीम कर देना या लोगों को कुछ हदिया तोहफा दे देना, ये हमारी आदत का हिस्सा है। तो अगर कोई इस एतबार से कर रहा है कि खुशी का इजहार करने के लिए वो दावत कर रहा है, तो यहां तक कोई इश्काल नहीं है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन अगर कोई उसको दीन समझ रहा है, कोई सुन्नत समझ रहा है, कोई शरीयत समझ रहा है, तो ये गलत है। तो अब आप ये देखें कि जहां पर आप हैं, क्या कोई उसको दीन और सुन्नत समझ के कर रहा है तो फिर गलत है, तो मत कीजिए आप। लेकिन खुशी का इजहार करने के लिए लोगों की दावत करना, ये लोगों के आदात में शामिल है, तो ये कर सकते हैं। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाहु फिकुम, बहुत शुक्रिया। अब्दुल हफीज खान, जी अब्दुल हफीज खान, मैंने वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। शेख, मेरा सवाल ये है कि जैसे कि गैर मुस्लिमों का मजमा है और अगर हम लोग गए वहाँ पर और जैसे अल्लाह का नाम ले और वो लोग अल्लाह के नाम ना समझ पाए, जैसे विष्णु या गणेश या और कोई दूसरा नाम ले और उनको समझाएं, तो उनका ये करना, हम लोग का ये करना कैसा है शेख? क्या कह के समझाएं? जैसे कि उनके भगवान के नाम लेकर के समझाएं शेख। हाँ, समझाएं कि हम अल्लाह से बताएं कि अल्लाह से हम बता रहे हैं, तो ये करना कैसा है? देखिए भाई, जो मैं जानता हूँ हिंदुस्तान को या यहाँ के माहौल को, मेरे ख्याल से कोई ऐसा इंसान नहीं होगा जिसने अल्लाह का नाम ना सुना हुआ हो जी। तो आपका ये जो सवाल है, मतलब ये एक फर्ज करने वाली बात है कि फर्ज कर लो। जहां फर्ज करने वाली बात है वहां पे ठीक है। अगर कोई ऐसी जगह हो दुनिया में जो कि शायद ही इस जमाने में कहीं हो, हिंदुस्तान में तो नहीं है जी, कि कोई लफ्ज़ अल्लाह को ना समझता हो कि अल्लाह से क्या मुराद लेते हैं मुसलमान। हिंदुस्तान में ऐसी जगह नहीं होगी, अगर कहीं है तो हमें बताइए। लेकिन अगर फर्ज कर ले दुनिया के किसी ऐसे हिस्से में आप हैं जहां आपको दीन की दावत देनी है लोगों को, और आप अल्लाह बोलेंगे तो नहीं समझ पाएंगे। मान लीजिए वहां पर वो गॉड बोलते हैं या ईश्वर बोलते हैं या कोई और कलमा बोलते हैं, उनको समझाने के लिए उनको समझाने के लिए आप ये मिन बाबिल खबर देना अलग मसला होता है और नाम रखना अलग मसला होता है। अल्लाह को किसी और नाम से, अल्लाह ने जो अपने लिए जो नाम जिक्र नहीं किए हैं, अल्लाह को कोई ऐसा नाम देना जो अल्लाह ने हमें नहीं बताया है, ये जायज नहीं है। लेकिन अल्लाह के बारे में खबर देना किसी और कलमे के जरिया जरूरत के वक्त इस शर्त के साथ कि उस कलमे का कोई गलत माना ना हो, ये जायज है। लेकिन जब जरूरत हो तो जी शेख, शुक्रिया शेख, बहुत बहुत आपका। बस एक बात बता के जाइए भाई हमें प्लीज। शेख जी शेख, क्या ऐसी कोई जगह है हिंदुस्तान में जहां कोई लफ्ज़ अल्लाह नहीं जानता है? नहीं शेख, बस ऐसे सवाल करना था आपसे। वही सवाल था शेख, फर्ज कर लीजिए। ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल हफीज भाई। इसके बाद मैं जो है मोहम्मद गुलाम को ऐड कर रहा हूँ। आप अपना सवाल करें गुलाम साहब। जी गुलाम भाई, आपका डिवाइस शायद नेटवर्क प्रॉब्लम है। मैं मोहम्मद लुकमान साहब को। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। शेख, ये जो आपने बताया था कि नमाज के सामने से अगर कोई औरत आदमी गुजरे तो नहीं गुजर सके, लेकिन अगर कोई नमाज पढ़ रहा तो औरत आदमी और आदमी औरत का सुतरा बन सकते हैं? अगर बन सकते हैं तो उनको कितना दूर बैठना चाहिए और उनका चेहरा या पीठ काबा की तरफ होगा या शिमाल जुनूब की तरफ होगा? देखिए, नमाजी का सुतरा कोई आदमी भी हो सकता है, औरत भी हो सकती है, लेकिन अगर औरत है तो उसकी बीवी हो या कोई महरम औरत हो, हराम औरत हो, अजनबी औरत ना हो।
कोई जानवर भी हो सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जानवर को सुतरा बनाना साबित है, सहाबे कराम से इंसानों को सुतरा बनाना साबित है। हजरत उमर की एक रिवायत है, हजरत उमर के बारे में है कि आप मस्जिद में थे, एक आदमी नमाज पढ़ रहा था जी। उसके सामने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी पीठ कर दी। वो आदमी थोड़ी जल्दबाजी कर रहा था क्योंकि लोग गुजर रहे थे। तो हजरत उमर ने उससे कहा कि तुम इत्मीनान, मैं यहाँ पे खड़ा हो जाता हूँ या बैठ जाता हूँ, तुम इत्मीनान के साथ नमाज पढ़ लो। तो उन्होंने अपने आप को उसके सुतरा की जगह पर बना लिया। तो किसी इंसान को सुतरा बनाना ये जायज है, ये साबित भी है सहाबे कराम से, जैसा कि और मैंने जैसे बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जानवर को, ऊंट को सुतरा बनाना भी ये साबित है। और उसकी जगह कहाँ होगी? जाहिर है जहां पर हम सुतरा रखते हैं, जो सजदे की जगह है हमारी, जहां पे हम माथा टेकते हैं जिस जगह पर, उस जगह से आप मान के चलिए कि 1.5-2 बालिश। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है इस सिलसिले में, आपका जो तरीका था सुतरा रखने की जगह के सिलसिले में, वो एक हदीस में है कि आपके सजदे के और उस सुतरे के दरमियान एक बकरी के गुजरने की जगह होती थी। तो आप 1.5 बालिश या थोड़ा सा और ज्यादा उसको मान लें, यानी आप 1.5 फीट मान लें उसको, तकरीबन 1-1.5 फीट। तो इतनी जगह छोड़ करके, उसके सजदे से इतनी जगह छोड़ करके वो आदमी बैठे। आपने भी पूछा कि उसका चेहरा किधर होना चाहिए। वो दाएं बाएं आगे किसी भी तरफ चेहरा कर सकता है। मुनासिब ये है कि उसकी जानिब अपना चेहरा ना करे, क्योंकि उससे डिस्टर्ब हो सकता है। हालांकि इसकी कोई ममानियत नहीं, इसकी कोई कैद मेरे इल्म में नहीं है कि वो चेहरा किधर करेगा, लेकिन मुनासिब ये है कि वो अपना चेहरा नमाजी के चेहरे पर ना करे, उससे डिस्टर्ब होगा उसे। तो अपना चेहरा किसी भी तरफ कर सकता है वो। तो शेख जानवर कौन कौन से हो सकते हैं? कोई भी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंट को बनाया। भाई ऐसा तो है नहीं कि किसी भी जानवर को आप आगे बैठा सकते हैं, हर जानवर बैठेगा नहीं, वो भाग जाएगा आप जाएंगे तो। जो इंसान पालते हैं जो जानवर, वही जानवर बैठेंगे। ठीक है, ठीक है, शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ, आबिद खान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी शेख, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा क्वेश्चन ये था शेख कि मैं जैसे इस एरिया में रहता हूँ, ऐसे एरिया में रहता हूँ जहाँ क्या नाम है, देवबंदी का मस्जिद है पास में, और बाकी जितने भी मस्जिद है वो 30 किलोमीटर 35 किलोमीटर दूर है, आरुल हदीस के मस्जिद जितने भी हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ सर, मैं इससे जो है जमात की नमाज पढ़ने से मेरे को थोड़ा डर लगता है कि जैसे अगर मैं जमात की नमाज पढ़ूंगा तो इन लोग का अकीदा ऐसा होता है वहदतुल वजूद का, तो वहदतुल वजूद के अकीदे में मैं शक में, मैं पूछता तो नहीं हूँ लेकिन मेरे को ये शक रहता है, क्योंकि मेजोरिटी का तो देवबंदी लोग का अकीदा यही है, जितने भी उनके मुफ्ती लोग होते हैं, जितने भी आलिम लोग होते हैं, जितने हाफिज लोग होते हैं, उनका यही अकीदा होता है। तो मैं इस शक में क्या नाम है घर पे नमाज पढ़ता हूँ, तो जैसे सलफ का अक़वाल है कि क्या नाम है, और सलफ का यह पढ़ना जी, मतलब ये माना गया है। तो इस सवाल वाज़ेह है अभी। हाँ शेख, आपका सवाल वाज़ेह है। असल में दो चीजें आपके जहन में आपस में खलत मलत हो रही हैं। एक होता है तकफीर मुतलक और एक मुअय्यन। कई बार ये चीज मैं बता चुका हूँ यहीं पे। तकफीर मुतलक का मतलब ये है कि वो कोई इंसान फला अकीदा रखे तो काफिर है, ये तकफीर मुतलक है। हमने किसी इंसान की तायीन नहीं किया। ये तकफीर मुतलक अमल के बारे में होता है, और तकफीर जो मुअय्यन होता है वो आमिल के बारे में होता है, किसी शख्स के बारे में। तकफीर मुअय्यन के कुछ शुरूत और ज़वाबित हैं, वो सारे शुरूत पाए जाएंगे, ज़वाबित पाए जाएंगे, कुछ मवाने हैं जो नहीं पाए जाएंगे। उसके बाद मोतबर उलमा जो हैं उस पर तकफीर करेंगे। तो तकफीर मुअय्यन करने के लिए जरूरी है कि वो तमाम शुरूत और ज़वाबित पाए जाए, और ये तकफीर मोतबर उलमा की जानिब से आए। और जब तक किसी इंसान की तायीन के साथ तकफीर ना हो जाए तब तक उसके पीछे हमारी नमाज सही है। जब तक हम उसे दायरे इस्लाम से खारिज नहीं मानते हैं तब तक। आप जैसे ही अच्छा
ایک شاید شیخ کا نیٹ ورک پرابلم ہوا ہے. شیخ آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ جی عابد بھائی ہاں ابھی آ رہی ہے شیخ، ابھی آپ کی آ رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ کہو گے کہ فلاں شخص کے پیچھے میری نماز صحیح نہیں ہے، اس کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں ہے، تو دوسرے الفاظ میں آپ تکفیر معین کر رہے ہو اس کی. تو یہ آپ مت کیجئے. آپ کی نماز صحیح ہے، آپ کی نماز صحیح ہے، آپ کو نماز پڑھنا چاہیے. یہی اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ جب تک کوئی انسان دائرہ اسلام سے خارج نہ ہو جائے تب تک اس کے پیچھے ہماری نماز صحیح ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ شیخ. اور عابد بھائی ایسا نہ کیسا ہے، مطلب اس طرح سے مطلقاً آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہر کوئی جانتا ہے، چونکہ میں رہ چکا ہوں، میں جانتا ہوں. عام طور سے شیخ یہ ان میں نا جو مسجد کے ائمہ وغیرہ ہوتے ہیں نا، عام طور سے ان کے پاس اتنا علم نہیں ہوتا ہے، اور وہ یہ سب چکروں میں وہ پڑھتے بھی نہیں ہیں، اور وہ یہ مطلب ان کو جانا ہی نہیں ہوتا ہے یہ سب چیزوں میں شیخ، عام طور سے جہاں تک میں جانتا ہوں. ویسے تو شیخ نے عمومی حکم بتا دیا چاہے جانتے ہو یا نہ جانتے. ایک اور سوال تھا، تھوڑا ہو جائے گا. اصل میں وقت ہمارا ختم ہو گیا ہے معذرت کے ساتھ، اس کے بعد ہمارا پروگرام ہوتا ہے تو وقت ہمارے پاس اصل میں نہیں ہے. اچھا کل لے لیجیے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے عابد بھائی، بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، اگلی بار پوچھ لیں گے. ٹھیک ہے، السلام علیکم. بہت شکریہ شیخ وقت دینے کے لیے، جزاک اللہ خیر. آپ نے وقت دیا، سوالات کے جوابات دیا، الحمدللہ کافی سوالات کے جوابات ہو گئے. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی شیخ، بارک اللہ فیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائی اور بہنوں کا شکر گزار ہوں، الحمدللہ آپ لوگ جڑے رہے ہیں اپنے سوالات کے. امید کرتے ہیں آپ کو تشفی بخش جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل کے اسٹریم میں دوبارہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.